बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सा नाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। कराची के अंदर हैवी ट्रैफिक की वजह से आए रोज एक्सीडेंट भी होते हैं और बिलखुसूस जो डंपर हैं या वाटर टैंकर हैं, ये चुनटियों की तरह लोगों को मसल रहे हैं। बिलखुसूस जो मोटरसाइकिल सवार हैं, इनकी अमवात की शरह पिछले 1 साल में देखी जाए तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। हुकूमत इस पे खामोश है और इंतज़ामिया देखा जाए तो उन्हें इससे कोई लेना देना नहीं, कोई गर्ज नहीं है कि लोगों में इस हैवी ट्रैफिक की वजह से कैसे मौत बांटी जा रही है और हंसते बसते घर किस तरीके से उजड़ रहे हैं। बड़ा ही अफसोसनाक वाकया, दिल खराश वाकया सामने आया। 24 साला जैनब और 26 साला अब्दुल कयूम, 1 साल पहले इनकी शादी हुई थी और जैनब अब प्रेग्नेंट थी और वो करीबी अस्पताल में चेकअप करवाने गई थी और उसका डिलीवरी केस जो अगले चंद रोज में होने वाला था। बहुत से उन्होंने ख्वाब देखे होंगे, बच्चे के लिए शॉपिंग कर रखी थी, उनकी जिंदगी में एक खुशी आने वाली है और वो बच्चा किस तरीके से दुनिया में आया, सड़क पे कैसे वो पैदा हुआ, किन लोगों ने उसे उठाया, ये ऐसा वाकया है कि जिसने एक दफा हिला के रख दिया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि कराची के अंदर जितनी भी ये हैवी ट्रैफिक है, डंपर हैं या बिलखुसूस जो वाटर टैंकर हैं, इनके लिए अभी तक कोई क्राइटेरिया इंतजामिया क्यों नहीं बना रही। लोगों में ये खौफ की अलामत बन चुके हैं। इनके लिए कोई क्राइटेरिया नहीं। जो ड्राइवर्स हैं वो ये बहाना बाद में बना लेते हैं कि जी हमारी ब्रेकें फेल हो गई थी या हमें पता नहीं चला। और ये जो खानदान है, ये 24 साला जैनब, ये अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। बड़ी ही मोहब्बत से माँ बाप ने इसे पाला होगा, बड़ा किया होगा। जैनब की शादी 1 साल पहले अब्दुल कयूम के साथ हुई और अब ये गुज़श्ता रोज हॉस्पिटल, एक करीबी इनके हॉस्पिटल है, वहां पे चेकअप करवाने के लिए गए और ये चेक करवाना बस इनकी मौत की वजह बन गया कि ये बेचारे सड़क पे क्यों निकल आए। और जितने वहां पे डंपर हैं या बड़ी ये हैवी ट्रैफिक है, वहां तो कराची में ये सूरत हाल है कि गाड़ियां लोग अंधे होके चला रहे हैं, गाड़ी चढ़ा देते हैं, मोटरसाइकिल वालों को कुचल देते हैं। अभी आज एक वाकया ऐसा सामने आया कि एक मियाँ बीवी को एक गाड़ी वाले ने, अमीरजादे ने कुचल दिया और दोनों की मौके पे डेथ हो गई। लेकिन इनको कोई पकड़ने वाला नहीं है। जब इनको कोई पकड़ लेता है तो उसके बाद ये सुलह सफाइयां हो जाती हैं, पैसा लगा देते हैं अमीरजादे। और कराची में मलीर बॉलेट बस स्टॉप के करीब वाटर टैंकर ने मोटरसाइकिल पर सवार हामला बीवी और खामद को कुचल दिया। हादसे के दौरान बीवी ने चूंकि अबाया पहन रखा था, जो एक शख्स मौके पे मौजूद था, राइडर था, उसको बच्चे के रोने की आवाजें आ रही थी। जब ये एक्सीडेंट होता है और डंपर इन मियाँ बीवी को, मोटरसाइकिल सवार जो होते हैं, इन्हें कुचल देता है, तो उस शख्स को जो कि करीब जाके देखता है, जिसके सामने ये एक्सीडेंट हुआ, जो कि आई विटनेस भी है, उसको एक बच्चे के रोने की आवाज सुनाई देती है, जो कि उसे समझ नहीं आती कि बच्चा कहाँ पे रो रहा है। खातून ने चूंकि अबाया पहना होता है, जब वो शख्स जरा करीब जाता है तो उसे थोड़ा सा पाँव बच्चे का नजर आता है। वो देखता है कि बच्चे की डिलीवरी सड़क पे ही उस दौरान हो जाती है जब जैनब को ये डंपर कुचलता है। और उसके बाद वो इस बच्चे को उठाता है, वीडियो भी सामने आई है। नौमौलूद बच्चे को उठा के ये शख्स लेके जाता है कि शायद ये बच्चा बच जाए। और वो, उस शख्स का ये कहना है कि वालिदैन तो इस दुनिया से कूच कर गए हैं, तो मैं इस बच्चे को अडॉप्ट कर लूंगा। हॉस्पिटल लेके जाता है। जिस हॉस्पिटल में फौरी तौर पे बच्चे को ले जाया जाता है, अनफॉर्चुनेटली वहां पे ऑक्सीजन नहीं होती। बच्चे की कुछ देर बाद वहां पे डेथ हो जाती है। माँ बाप पहले ही डंपर की टक्कर लगती है और वो कुचल देता है, वो दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। और ये एक हंसता बसता घर एक ड्राइवर ने चंद लम्हों में उजाड़ दिया। बताया ये जाता है कि बच्चे के लिए बहुत सी शॉपिंग की गई थी, बहुत सी चीजें खरीदी गई थी, घर के कमरे को बड़ा सजाया गया था और बहुत से ख्वाब देखे गए होंगे कि एक नए मेहमान की आमद है उनकी जिंदगी में। और जो एक माँ उस आने वाले बच्चे के बारे में सोच रही होती है, तो जैनब भी वैसी ही फीलिंग्स रखती थी। उसका जो शोहर है वो भी ऐसी ही बहुत से ख्वाब सजाए और वो उस रोज चेकअप करवाने गए थे, जो कि बताया ये जाता है कि ईद वाले दिन इनकी डिलीवरी डेट जो है वो दी गई थी और ये वहां से हॉस्पिटल से चेक करवा के वापस जा रहे थे। उसी दौरान ये मौत बांटता हुआ डंपर आता है और इनको
ٹکر مارتا ہے اور کچل دیتا ہے۔ عبد القیوم نامی شخص اپنی حاملہ بیوی کے ساتھ جب ہسپتال سے چیک اپ کے بعد موٹر سائیکل پر گھر واپس جا رہا تھا تو ملیر بالٹ سے شارع فیصل کی جانب تیزی سے آنے والا ٹینکر ان کو کچلتا ہے، اور ریسکیو والے بتاتے ہیں کہ حادثے کے بعد خاتون زخمی حالت میں تھی اور زخمی حالت میں ہی اس نے بچے کو جنم دے دیا تھا۔ ٹینکر لگنے سے اتنے زخم آئے تھے کہ بچے کی ڈلیوری تو ہوگی لیکن وہ سسک رہی تھی خاتون، اس کی فوری موقع پہ وہ جاں بحق نہیں ہوئی تھی، یہ بتایا جا رہا ہے۔ نومولود اور دونوں میاں بیوی کی جو لاشیں ہیں بعد میں جناح ہسپتال منتقل کی گئی۔ لوگ وہاں پہ مشتل بھی ہوئے، لوگوں نے توڑ پھوڑ بھی کی، ٹینکر کو آگ لگانے کی کوشش بھی کی۔ بعد میں پولیس وہاں پہ پہنچتی ہے اور پولیس پھر لوگوں کو یعنی ہجوم کو کنٹرول کرتی ہے اور آگ وغیرہ ٹینکر کو نہیں لگانے دیتی۔ پولیس کا یہ بتانا ہے کہ چونکہ جو زینب خاتون تھی وہ حاملہ تھی اور 1 سال اس کی شادی کو ہوا تھا، زخمی حالت میں ہی اس نے بچے کو جنم دے دیا تھا، لیکن بچہ جانبر نہ ہو سکا کیونکہ جس ہسپتال فوری طور پہ بچے کو لے جایا گیا وہاں پہ آکسیجن نہیں تھا۔ مرنے والے میاں بیوی ناتھا خان کے رہائشی تھے جن کی شناخت 24 سالہ زینب اور 26 سالہ عبد القیوم کے ناموں سے ہوئی۔ پولیس کے مطابق ڈرائیور کو گرفتار کر کے واٹر ٹینکر کو تحویل میں لے لیا ہے۔ دونوں گرفتار ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے گا۔ حادثہ ممکنہ طور پر واٹر ٹینکر کے بریک فیل ہونے سے پیش آیا ہے۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والی زینب کے والد گل رحمان کا کہنا ہے کہ میری بیٹی حاملہ تھی اور وہ علاج کی غرض سے چیک اپ کے لیے گھر سے نکلی تھی۔ واٹر ٹینکر نے میری اکلوتی بیٹی کو اور داماد کو کچل ڈالا۔ ان کا یہ مطالبہ ہے کہ واٹر ٹینکر کے ڈرائیور جو ہیں ان کو الٹا لٹکایا جائے، ان کو سرے عام پھانسی دی جائے۔ متوفی قیوم کے بھائی نے بتایا کہ قیوم کی 1 سال پہلے ہی شادی ہوئی تھی، جو حاملہ اہلیہ کا چیک اپ کروا کر گھر واپس آ رہا تھا۔ کچھ عرصے سے دیکھا جائے تو کراچی کے اندر یہ جس طرح کا گھنونا کام چل رہا ہے، یہ واٹر ٹینکر ہو جائیں، ڈمپر ہو جائیں اور امیر زادے گاڑیوں میں کس طریقے سے چونٹیاں سمجھ کے لوگوں کو کچل رہے ہیں۔ لاسٹ ٹائم ایک نتاشا کا معاملہ بھی سامنے آیا تھا جس نے ایک باپ اور بیٹی کو کچل دیا تھا اور پھر انہوں نے پیسے وغیرہ دیت کے حساب سے دیے اور اس کی بعد میں صلح ہو گئی تھی اور وہ معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ اسی طرح یہ آج کا ایک لیٹسٹ جو واقعہ ہے اس میں بھی ایک میاں بیوی کو کچل دیا گیا۔ گاڑی ایک میر زادہ گاڑی چلا رہا تھا، اس نے کچل دیا اور بعد میں وہ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ جو دونوں میاں بیوی تھے زینب اور اس کا جو شوہر عبد القیوم، جو کہ بہت سے خواب سجائے گھر سے نکلے تھے کہ بس کچھ روز کی بات ہے، اللہ ان کی زندگی میں ایک نیا مہمان لے کے آئے گا، ان کی زندگی میں مزید خوشیاں آئیں گی، لیکن انہیں نہیں پتا تھا کہ اس کا انجام اتنا بھیانک ہوگا کہ بچے کی جو ڈلیوری ہے وہ روڈ پہ ہوئی اور کس حالت میں ہوئی کہ ماں اس وقت شدید زخمی تھی جب اس کو وہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے یا ٹینکر لگتا ہے اور اسی دوران بچے کو وہ جنم دے دیتی ہے اور اس دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے۔ ماں باپ وہاں پہ دونوں جاں بحق پڑے ہوئے تھے اور بچہ رو رہا تھا جس کو پھر لوگ اٹھا کے لے گئے اور تھوڑی دیر بعد بچے کی بھی ڈیتھ ہو گئی۔ یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ یقین جانے کہ اس واقعے کو سننے کے بعد دل خون کے آنسو روتا ہے کہ کوئی بھی ایسا سسٹم، کوئی نظام، کوئی کرائیٹیریا کیوں نہیں بنایا جاتا ٹریفک کے حوالے سے، بالکل جو ہیوی ٹریفک ہے اس کے حوالے سے سزائیں کیوں نہیں دی جاتی۔ جو ڈرائیور حضرات ہیں یہ بڑے ہی آرام سے ان کیسز میں سے نکل جاتے ہیں، خواہ انہوں نے 10 افراد کو کچلا ہو، ان کو کوئی سزا نہیں ہوتی۔ لاہور میں کچھ عرصہ پہلے ایسے ہی ایک واقعہ پیش آیا تھا، ڈی ایچ اے میں ایک کم عمر لڑکے نے پوری فیملی کو گاڑی مار کے مرڈر کر دیا تھا۔ بعد میں وہ جو متاثرہ فیملی تھی، وہ مدعی تھا، وہ بار بار سامنے آ کے یہ بتاتا رہا کہ یہ جو لڑکا ہے اس نے دانستہ طور پہ گاڑی ماری تھی، لیکن اس لڑکے کو بعد میں رہا کر دیا گیا کم عمر ہونے کی وجہ سے۔ اور اسی طرح یہ جو ڈرائیورز ہیں یہ موت بانٹ رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے خلاف میں نے تو کبھی کاروائی ہوتی نہیں دیکھی کہ ان کو کبھی کوئی سزا ملی ہو۔ ادھر سے ان پہ مقدمہ درج ہو بھی تو ساتھ ان کی ضمانت بھی ہو جاتی ہے اور سارا معاملہ جو ہے وہ رفع دفع ہو جاتا ہے۔ یہ ایک ہنستا بستا گھر اجڑ گیا اور جن کی اکلوتی بیٹی تھی زینب، جنہوں نے بڑی محبت سے اسے بڑا کیا تھا اور اب وہ اس کے بچے کا انتظار کر رہے تھے، ان کے اوپر جو قیامت گزر رہی ہے یہ وہی جانتے ہیں۔ وہ شدید تکلیف میں ہیں اور ماں باپ جو ہیں اللہ ان کو صبر عطا کرے کہ جن کی موت ہوئی جن کے بچوں کی، کہ دوسرے لوگ جو سنتے ہیں
وہ ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو جو متاثرہ فیملی ہے، جو قریبی رشتہ دار ہیں، ان پہ کیا گزرتی ہوگی. سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.